सूरह माइदा आयत नंबर 3। एक लंबी आयत है ये। हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु व लहमुल खिंज़ीरि व मा उहिल्ला लिग़ैरिल्लाहि बिही। इसमें हराम 11 चीज़ों का तज़किरा किया गया, जिन चीज़ों को हराम करार दिया गया है। 11 बातों को, उसमें मुर्दार, खून, खिंज़ीर, व मा उहिल्ला लिग़ैरिल्लाहि बिही, जिसके ज़बह में गैर खुदा का नाम पुकारा गया। ठीक है, एक तो यहाँ पर जिसके ज़बाह में गैर खुदा का नाम पुकारा गया। जी पढ़िए। उसके बाद है आगे जो है जुमला है वमा ज़ुबिहा अलन नुसुब, और जो किसी थान पर ज़बह किया गया हो। ये कंजुल ईमान है, जो किसी थान पर ज़बह। इसकी तशरीह में देखिए क्या लिखा है इन्होंने। हाँ चलेगा, ये मेरी किताब में अलग तरीके से है। दसवीं, जो किसी थान पर इबादतन ज़बह किया गया हो। इबादतन, हाँ जी, यही हम आपसे बयान करवाना चाह रहे हैं। इबादतन ज़बह किया गया हो, ये आपकी किताब से सुना रहा हूँ मैं। जैसे कि अहले जाहिलियत मौजूद है, हम मंगाएंगे। काबा शरीफ के गिर्द 360 पत्थर नस्ब किए थे, ज़बह से उनकी ताज़ीम और तक़र्रुब करते थे। ठीक है, तो अब मैंने जो कहा कि जहाँ पर मेले ठेले होते हैं, ठीक है, और उर्स मैं लुग़वी माना में उर्स पे अलग बहस होगी आपसे इंशाल्लाह, बिल्कुल, उस पर भी हम पूरी तैयारी के साथ आप आइए, कभी भी इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। तो इस बुनियाद पर जो है, ये जो मुशरिकीन का अड्डा होता है, वो आपने पूछा, इसका मैंने हवाला दिखा दिया है। आप बताइए, मुशरिकीन का अड्डा है क्या हमारे यहाँ पर, जहाँ पर जानवर ज़िबा हुए थे? ये मुशरिकीन अगर आप मेरे एक एक शिक पे वज़ाहत चाह रहे, एक एक शिक पे वज़ाहत कर रहा हुआ वो हराम है, और बिल्कुल का लफ्ज़ आपने बोला, जबकि वो तब हराम होगा जब ज़ाबिह की नियत इबादत की होगी। मबहस कर रहे हैं आप मुझे बिल्कुल नहीं, आप नहीं आप खलते मबहस, आप आपको बोलते हुए 15 मिनट हो गए, बीच में नहीं बोले, ठीक है जी, क्योंकि आपकी गुफ्तगू आप बोलिए, मना नहीं है। सुनिए, आपने क्या कहा, उर्स और मेले में जो जानवर ज़िबा हुआ वो हराम है, बिल्कुल का लफ्ज़ आपने बोला, और फिर दलील आप कह रहे हैं जबकि वो तब हराम है जब ज़ाबिह की नियत तक़र्रुब इलल गैर या इबादत की हो, इबादत की नियत हो। किसी भी इंसान ने जब ज़िबा किया है तो किसी की भी नियत गौसे पाक की इबादत करने की नहीं थी। नहीं, आपने मेरी बात ही समझी है ना, सुनी सही से? हाँ जी, बिल्कुल नहीं सुनी। सुनना नहीं आप, हाँ जी, सुन लो, रिकॉर्डिंग हो गया, बात हो गई, सुना। मैंने क्या कहा, 4-5 बातें मैंने उसमें पेश की। वो कौन सी बात? अरे भाई, मैंने कहा था कि अगर आप किसी भी पीर या बुजुर्ग के नाम से अगर लाते हैं और मकसद ये होता है उसको खुश करना, उसको राजी करना, मुझे दलील दीजिए। किसी बुजुर्ग को राजी करने पर जानवर ज़िबा करना हराम है, आप मुझे इस पर दलील दीजिए। खोलिए किताब, लीजिए, शामिल खोलिए, लीजिए आपके पास रखिए। किसी भी बुजुर्ग के लिए, या किसी बुजुर्ग को राजी करने के लिए, जी हाँ, हाँ जी, मुझे दीजिए। किसी भी, देखिए आप ये खोलिए किताब, हिंदिया खोलिए, फतावा हिंदिया मेरे पास हिंदी खोलिए। कौन सी जिल्द बताइए? जिल्द नंबर 5 है। और पता नहीं आपके पास कौन सा नुस्खा है। हाँ, खोलिए आप, सफ़ा नंबर 286 खोलिए। चलिए, ये दारुल फिक्र मतबूआ बैरूत की छपी है क्या ये? नहीं, अशरफिया देवबंद। देखिए उसके अंदर सफ़ा नंबर, आप मुझे इबारत पढ़ के सुनाइए। नहीं, अल्फाज देखिए उसमें, लाइव मैं दिखाता हूँ मैं। लीजिए, ज़बा का बयान नहीं, आप मुझे ज़बा के बयान में आप मुझे दिखाइए, अगर वो दारुल फिक्र में इसकी है तो। ये नुस्खा अलग है। आप फहरिस्त देखिए, ज़िबा के बयान में कौन सी इबारत पर है। आप मुझे इबारत पढ़ के सुनाइए, मैं निकाल दूंगा ना उसको। सुनाता हूँ, आप मुझे उसी बैरूत वाली में इबारत पढ़ के सुनाइए। लाइए, मुझे दीजिए इसको। एक मिनट चल जाएगा, फहरिस्त पीछे।
آپ اگر یہ کہہ دیتے تو میں انشاءاللہ کتاب میں اٹھا لے گا دیتا آپ کو، تاکہ آپ کو بھی آسانی ہو جاتی۔ آپ مجھے عبارت پڑھ کے سنائیے، میں نکالتا ہوں ابھی اس میں سے۔ آپ پہ ہمیں یقین ہے، آپ عبارت پڑھیے، نکالنے کی ضرورت نہیں۔ دیکھیے وفی المشکل، ادھر مجھے کتاب دیجیے۔ وفی المشکل ذبح عند مراء الضيف تعظیما له لا يحل اكلها وكذا عند قدوم الامير او غيره تعظیما، فاما اذا ذبح عند غیبة الضيف لاجل الضیافة فانه لا باس به كذا في الجوهر النيرة۔ دیکھو انڈیا کے اندر ترجمہ کرو، ترجمہ میں کروں، عبارت پڑھو، ترجمہ نہیں آتا گا مجھے۔ آپ کیجیے نا، ترجمہ تو کیجیے۔ یہ آپ میرا امتحان نہیں لیجیے، آپ صرف پہلے حوالہ دکھائیے کتاب میں موجود ہے یا نہیں۔ یہ میں پڑھ رہا ہوں، یہ نا عبارت وفی المشکل، لائیے اب میں دکھاتا ہوں، آپ ترجمہ کر لیجیے عبارت۔ لائیے میں آپ ترجمہ کر دیتا ہوں اس کا۔ یہ عبارت تو آپ سے پڑھوانا چاہ رہے ہیں۔ ہاں پڑھیے انشاءاللہ۔ اگر مہمانوں کی تعظیم کے لیے کوئی ذبح کیا جائے گا تو اس کا کھانا حلال نہیں ہے۔ اسی طریقے سے کسی امیر وغیرہ کے آنے کے وقت میں اگر اس کی تعظیم کے لیے ذبح کیا جاتا ہے تو چونکہ یہ بھی ہے نا اسی میں شامل ہے حرام کے اندر، لیکن اگر کسی مہمان کے غیر موجودگی میں اس کی صرف مہمان نوازی کے لیے اگر ذبح کیا جاتا ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اب بتائیے کیا اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اس میں رضا مہمان کی ولی کی رضا کیا لفظ ہے؟ آپ نے کیا کہا؟ ولی کی رضا کے لیے کرنا۔ نا تعظیم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تعظیم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تعظیم دو طریقے کی ہے، آپ کو پتہ نہیں؟ شامل آئیے۔ تعظیم جو ہے نہیں آپ نے کیا کہا؟ تعظیم کہاں ہے؟ تب شامل آپ کو دکھ دینا ادھر شامل، یہ ہے شامل۔ کھولیے دیکھیے آپ نے کیا کہا؟ تعظیم، جی ٹھیک ہے جی۔ کہہ رہے ہیں ولو ذکر اسم اللہ تعالی ولو ذبح للضیف لا یحرم، کہہ سکتے ہیں ہم اس کو، لأنہ سنت الخلیل و اکرام الضیف اکرام اللہ تعالی۔ مہمان کی تعظیم کے لیے کرنا یہ سنت خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، مہمان کی تعظیم کے لیے ذبح کرنا اللہ کا نام لے کر۔ جی تو ہے ہاں جی، یہاں پر کیا لفظ ہے؟ تعظیم سے مراد دیکھیے یہاں پر شامی نے، علامہ شامی نے ساری کتابوں کا نچوڑ اس میں بیان کیا۔ آپ وہ مانتے ہیں کیا نہیں اس بات کو؟ بالکل مانتا ہوں۔ دیکھیے پہلے لفظ بیان کیا تعظیم، جی پھر بیان کیا تکریم، تو یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے ہمارے اردو زبان میں تو تعظیم اور تکریم کو ایک ہی چیز مانے ہیں، لیکن حقیقت میں تعظیم وہ ہے، ادھر سنیے، بات کو گھمانے پھرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تعظیم وہ ہے نہیں، ادھر تعظیم یہاں سے مراد عبادت ہے۔ نہیں بالکل نہیں۔ اگر تعظیم نہیں، آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ بالکل عبادت نہیں۔ اگر آپ رضا کی بات کر رہے ہیں تو مجھے یہ بتائیے اگر ہم مہمان کی عزت کریں گے تو وہ راضی ہوگا کہ ناراض ہوگا؟ راضی ہوگا نا؟ مہمان کی تکریم و ذبح ناجائز، اللہ کے نام سے بھی ذبح کیا جائے تو ناجائز کا موقف ہے۔ ایک منٹ، کیا کہا؟ اگر مہمان کے لیے اللہ کا نام لے کر کے ذبح کیا تو وہ حرام نہیں ہوگا، کیونکہ حضرت ابراہیم کی سنت ہے اور مہمان کی عزت ہے، اکرام ہے، اور مہمان کی عزت اللہ کی عزت ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا انکار کون کر رہا ہے؟ نہیں تو میری بات سنیے، میں نے کیا کہا؟ مجھے یہ بتائیے، آپ نے لفظ کیا کہا کہ ولی کی رضا کے لیے کرنا حرام ہے۔ مجھے یہ بتائیے مہمان کی عزت ہوگی تو وہ راضی ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ مقصد کیا تھا؟ رضا۔ یہاں پر آپ نے لفظ رضا بولا، ہم آپ سے رضا پر لفظ رضا آپ اردو کے لیے اردو کے لفظ استعمال پھر میں وہی تو آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ تعظیم یہاں پر آپ ثابت کریں کہ تعظیم یہاں پہ تعظیم عبادت کے لیے کہاں ہے؟ آپ دکھائیے۔ اگر وہ تعظیم عبادت کے لیے نہیں ہے، تعظیم اگر وہ تعظیم کا لفظ عبادت کے لیے نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، تو پھر تکریم کا لفظ لانے کی علامہ شامی کو کوئی ضرورت ہی نہیں تھی۔ تکریم اور تعظیم قریب لفظ ہے حضرات، قریب لفظ نہیں۔ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ میں تعظیم کے لفظ سے کیا مراد ہے؟ عبادت مراد ہے۔ تو پھر آپ ایسی بات کر رہے ہیں نا، اگر تعظیم حرام ہے تو پھر یہ اکرام جائز کیوں ہے؟ مجھے یہ تعظیم جو ہے چونکہ اس کو صرف اس کو راضی کرنا، اس کو خوش کرنا مقصود ہوتا ہے، بالکل نہیں۔ جب آدمی کے یہاں مہمان آتا ہے، مہمان کو کھلانے سے میں خود کہہ رہا نا، مہمان جب مہمان کے سامنے نہیں، میں وہ دوسری بات آپ سے کروں گا، مہمان جب آتا ہے آدمی کے یہاں